गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अली है और आज मैं एक और नहायत ही अफसोसनाक वाक़या लेके आपके पास आया हूँ। देखें, हमारी एक बेवा मसीही खातून है जिनका नाम मुसर्रत बीबी है। उन पे एक झूठा तौहीन कुरान का केस हो गया है और ये वाक़या जो है वो आरिफ वाला में पेश आया। आरिफ वाला ज़िला साहिवाल में है। तो देखें, यहाँ पे ये वाक़या पेश आया है और मैंने हमेशा कहा है कि ये जो तौहीन रसालत, तौहीन कुरान के जो कानून है 295A, B और C, ये क्रिश्चियन के ख़िलाफ़ एक हथियार के तौर पे हमेशा इस्तेमाल किए जाते हैं। तो देखें, इस वक्त हमारी जो बेवा मसीह खातून है मुसर्रत बीबी, इस वक्त वो जेल में है और उनकी एक छोटी बेटी है, सारा उसका नाम है, तकरीबन 12-13 साल उनकी उम्र है। तो वो इस वक्त दरबदर ज़माने की ठोकरें खा रही है। देखिए, मैं आपको वाक़ये की पूरी डिटेल बताता हूँ कि ये किस तरीके से हुआ। तो देखिए, मुसर्रत बीबी के हस्बैंड पहले एक गवर्नमेंट स्कूल में काम करते थे एज ए टीचर, वहाँ पे वो पढ़ाते थे। और मुसर्रत बीबी की 3 बेटियाँ हैं, 2 बेटियों की ऑलरेडी शादी हो चुकी है और एक छोटी बेटी है जिसका नाम सारा है। तो देखिए, जो मुसर्रत बीबी के जो हस्बैंड है उनकी मौत वाक़या हो गई और उसके बाद मुसर्रत बीबी जो है वो जाहिर सी बात है उनके पास कोई रोज़गार नहीं था, कोई कमाने वाला नहीं था। एक बेटी भी है जिसकी उन्होंने केयर भी करनी है, उसके लिए कमाना भी है। तो इसलिए आरिफ वाला में जो गवर्नमेंट स्कूल है जिसमें मुसर्रत बीबी के हस्बैंड पढ़ाते भी थे, उसी स्कूल ने मुसर्रत बीबी को जॉब ऑफर कर दी। उन्होंने कहा कि आप यहाँ पे आके काम कर लिया करें। तो देखिए, मुसर्रत बीबी की जो है वो वहाँ पे नायब कासिद की नौकरी मिली। लेकिन देखिए, मुसर्रत बीबी का जो काम है वहाँ पे ज़्यादा सफाई का काम था, सफाई करती थी। इसमें भी मैं आपको बताता चलूँ कि बहुत बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है कि देखिए, मुसर्रत बीबी की नौकरी तो नायब कासिद की मिली है लेकिन काम उनसे सफाई का करवाते थे। ये बहुत बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है क्रिश्चियंस के साथ, क्योंकि देखें, नायब कासिद का सफाई काम नहीं होता। नायब कासिद के तो और काम होते हैं, पेपर्स इधर से उधर लेके जाना या फिर टीचर्स को चाय वगैरह पिला देना। सफाई वगैरह नायब कासिद का काम नहीं होता है। लेकिन मुसर्रत बीबी से सफाई का काम करवाते थे। और इसके अलावा एक और जो बहुत गलत बात है वो ये है कि मुसर्रत बीबी की जो छोटी बेटी है सारा, वो भी उनके साथ स्कूल जाती थी काम करवाने के लिए, यानी सफाई का काम करवाने के लिए। अब देखें, यही स्कूल है जहाँ पे मुसर्रत बीबी के जो हस्बैंड है वो एज ए टीचर पढ़ाते थे। तो स्कूल वालों को तो चाहिए था कि मुसर्रत बीबी की जो बेटी है उसको वहाँ पे दाखिला देते और वहाँ पे उसको पढ़ाते। लेकिन स्कूल ने मुसर्रत बीबी की बेटी से भी काम करवाना शुरू कर दिया, वो भी सफाई का। अब देखें, दोनों माँ बेटियाँ जो हैं वो स्कूल में सफाई का काम करती थी। तो एक दिन ऐसा हुआ कि मुसर्रत बीबी जो है वो सफाई कर रही थी और उसने जो है वो झाड़ू लगा के कुछ पेपर्स जो हैं वो साइड पे किए। पाकिस्तान में आपको पता है कि अक्सर लोग जो हैं वो सफाई करने वाले वो कचरे को साइड पे करके उसको जला देते हैं। तो मुसर्रत बीबी ने भी ऐसे ही किया, कचरे को साइड पे करके उसको जला दिया। उसमें कुछ पेपर्स थे, कुछ पत्ते वगैरह थे, वो सारे जल गए। तो देखें, अब इसी स्कूल में एक शख्स होता है जिसका नाम मोहम्मद अमीन है। वो यहाँ पे काम करता है लेकिन दिहाड़ी पे, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, यानी उसको रोज के पैसे मिलते हैं काम करने के। और असल में प्रॉपर जो है वो सफाई करने वाला वो शख्स है मोहम्मद अमीन। वो आता है यहाँ पे सफाई करने के लिए, लेकिन स्कूल वाले जो है वो सफाई मुसर्रत बीबी और उनकी बेटी से करवाते हैं। और इस मोहम्मद अमीन को उन्होंने चौधरी बनाया हुआ है वहाँ पे। और बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि मोहम्मद अमीन जो है वो मुसर्रत बीबी से जलता था। वो ये कहता था कि भाई ये नौकरी मुझे चाहिए, नायब कासिद की नौकरी। लेकिन जाहिर सी बात है वो सफाई का काम करता था। सफाई का काम करता तो नहीं था, एज अ स्वीपर उसको रखा हुआ था स्कूल में। और देखिए, स्कूल वाले मोहम्मद अमीन से सफाई का काम इसलिए नहीं करवाते थे क्योंकि वो कहते थे कि मुसलमान है, ये सफाई का काम कैसे कर सकता है, जबकि मुसर्रत बीबी और उसकी जो बेटी है सारा, उससे ये लोग सफाई का काम करवाते थे क्योंकि ये क्रिश्चियन है। तो ये देख लें कितना बड़ा डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। एनीवेज, जब मुसर्रत बीबी ने कचरे को आग लगाई तो मोहम्मद अमीन ने जी शोर मचाना शुरू कर दिया। उसने कहा इसमें तो कुरान के कुछ कागजात पड़े थे। तो देखिए, मोहम्मद अमीन ने फिर शोर मचाना शुरू कर दिया कि इस कचरे में तो कुरानी सफ़ात पड़े थे और इन सफ़ात को मुसर्रत बीबी ने जला दिया है। और ये जो है कह के इसने शोर मचाना शुरू कर दिया मोहम्मद अमीन ने। पूरा स्कूल उसने इकट्ठा कर लिया, पूरे स्कूल वाले आ गए और उन्होंने मुसर्रत बीबी और उनकी जो बेटी है सारा, उन दोनों पे, माँ बेटी पे तशद्दुद करना शुरू कर दिया। यही इनकी बात होती है हमेशा। एक बंदा बस मुंह उठा के शोर मचा देता है कि भाई इसने तो ये तौहीन कर दी है, और दूसरे लोग ना आओ देखते ना ताओ, बस आके
تشدد کرنا شروع کر دیتے ہیں, قتل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سب کچھ ہوتا ہے پاکستان میں. تو اینی ویز انہوں نے بھی یہی سب کچھ کیا مسرت بی بی اور ان کی بیٹی کے ساتھ. پورا اسکول اکٹھا ہو گیا, کہنے کو یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, اسکول میں پڑھاتے ہیں, پڑھنے کے لیے لوگ آتے ہیں, اسٹوڈنٹس بھی پڑھنے کے لیے آتے ہیں, لیکن یہ پڑھے لکھے جاہل دیکھ لیں. انہوں نے یہ حرکت کی وہاں پہ آ کے مسرت بی بی اور ان کی بیٹی کو تشدد کرنا شروع کر دیا ان پہ. اور اس کے بعد پولیس آ گئی. پولیس جو ہے وہ مسرت بی بی کو اریسٹ کر کے لے گئی. یہ واقعہ 15 اپریل 2023 کو ہوا تھا. اور پھر مسرت بی بی کے اریسٹ ہونے کے بعد 19 اپریل 2023 کو مسرت بی بی پہ باقاعدہ 295B کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا. 295B جو ہے وہ توہین قرآن کا مقدمہ ہوتا ہے اور اس میں 25 سال سزا ہوتی ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مسرت بی بی کی جو بیٹی ہے سارہ, میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا وہ صرف 12-13 سال کی ہے. اب وہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے کیونکہ نہ اس کے پاس رہنے کے لیے گھر ہے, اور ظاہر سی بات ہے کوئی آس پاس رشتہ دار بھی جو ہے وہ ڈر کے مارے اس کو پناہ نہیں دے رہا اپنے پاس. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سارہ کا کیا فیوچر ہے. وہ چھوٹی ہے, نہ اس کی کوئی پڑھائی ہوئی ہے, اور اب اس کی ماں جو ہے وہ جیل چلی گئی ہے. وہ کھائے گی کہاں سے, رہے گی کہاں. تو اب دیکھیں اگر سارہ کو وقتی طور پہ کوئی پناہ بھی دے دے, کوئی اپنے پاس رکھ بھی لے, تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ لوگ سارہ کو وہ کیئر تو نہیں دے سکتے جو اس کی اپنی ماں اس کو دے سکتی ہے. تو دیکھیں 15 اپریل 2023 کو یہ واقعہ ہوا تھا. لیکن دیکھیں یہ واقعہ یہیں پہ نہیں رکا, اسکول میں نہیں رکا, یہ اسکول سے باہر بھی چلا گیا واقعہ. اس وقت جو لوگ تھے ادھر اسکول میں وہ کافی مشتعل ہو گئے. پھر ساتھ ہی کسی نے مسجد میں اعلان بھی کر دیا کہ کرسچنز جو ہیں وہ انہوں نے قرآن کو جو ہے وہ جلایا ہے, قرآن کی توہین کی ہے. یہ ادھر اعلانات شروع ہو گئے. تو اس علاقے میں عارف والا میں جو آس پاس کرسچن رہتے ہیں وہ ڈر گئے, سہم گئے. کرسچنز پہ حملے شروع کر دیے مسلمانوں نے ادھر اس علاقے میں. اور کچھ کرسچنز کا تو یہ لوگ گھر بھی جلانے لگے تھے, لیکن پولیس اس وقت بر وقت پہنچ گئی. تو یہ دیکھیں یہ سب کچھ ہو جاتا ہے ادھر اچانک سے. اور ایک تو یہ لوگ جذباتی بڑے ہو جاتے ہیں, بڑی جلدی یہ لوگ جذبات میں آ جاتے ہیں. لیکن یہ لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ سارا دن یہ لوگ گلی محلوں میں, ٹی وی پہ, ہر جگہ اخباروں میں ہماری بائبل مقدس کی توہین کرتے ہیں. تو تب یہ لوگ یہ نہیں سوچتے کہ کرسچنز کتنے جذباتی ہوں گے یا کرسچنز کے جذبات کتنے مجروح ہوتے ہوں گے. تم سارا دن یہ فضول باتیں کرتے ہو اور اپنا جو ہے ایک جھوٹا الزام ہوتا ہے اس پہ تم لوگ شور مچا دیتے ہو. اور دیکھیں واپس کیس کی طرف آتے ہیں. دیکھیں مسرت بی بی تو پیور ان پڑھ ہے, ٹھیک ہے, نہ اس کو پڑھنا آتا ہے نہ لکھنا آتا ہے. تو اس کو تو نہیں پتا ہوگا کہ یہ, اگر میں تو ویسے کہتا ہوں کہ یہ بات جو ہے وہ ثابت ہو چکی ہے اور بہت سارے لوگوں نے ادھر بتایا بھی ہے مجھے کہ وہاں پہ کوئی قرآن کے پیپرز نہیں تھے, یہ صرف اور صرف ایک الزام لگایا گیا تھا. لیکن تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں کہ اگر قرآن کے پیپرز وہاں پہ تھے بھی تو مسرت بی بی کو تو پڑھنا نہیں آتا, تو اس کو تو نہیں پتا کہ یہ قرآن کے پیپر ہیں یا کسی مقدس کتاب کے اوراق ہیں, اس کو تو نہیں بات پتا. وہ تو بس کچرا سمجھ کے جھاڑو دے رہی ہے. تو جس کو پڑھنا آتا ہے, جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, انہوں نے کیوں نہیں دیکھا؟ اور پہلی بات سب سے بڑا کوشچن تو یہ ہے کہ قرآن کے پیپرز پھاڑ کے کس نے زمین پہ پھینکے, اس کو پکڑو. جس ٹیچر نے بھی پھینکے ہیں اس کو پکڑو. جس اسٹوڈنٹ نے یہ پیپرز پھاڑے ہیں قرآن کے اس کو پکڑو. تم لوگ مسرت بی بی کو پکڑ رہے ہو جس کو نہ پڑھنا آتا ہے نہ لکھنا آتا ہے, اس کو تو پتہ بھی نہیں ہے یہ قرآن کے پیپرز ہیں یا کوئی عام کاغذات ہیں, اس کو تو نہیں پتا. بس وہ تو کچا سمجھ کے جھاڑو لگاتی جا رہی ہے, نہ وہ پڑھتی ہے نہ وہ لکھتی ہے. اس کو کیا پتا کہ یہ پیپرز کس کتاب کے ہیں؟ اور مجھے تو اس میں یقین ہے کہ جس شخص نے الزام لگایا ہے اسی نے یہ کام کیا ہے. محمد امین نے الزام لگایا, تو مجھے یقین ہے کہ قرآن کے پیپرز بھی محمد امین نے ہی پھاڑے ہوں گے. اور اس کے بعد محمد امین نے مسرت بی بی پہ الزام لگا دیا توہین قرآن کا. کیونکہ دیکھیں اس چیز سے فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ یہ جو توہین قرآن کا کیس ہوا ہے مسرت بی بی پہ, اس سے فائدہ کس کو ہوا ہے؟ محمد امین کو ہوا ہے نا. تو پھر محمد امین ہی ہے جس نے ساری سازش کی تھی. کیونکہ دیکھیں محمد امین کو ہی تو مسرت بی بی کے بعد نوکری ملنی تھی اس جگہ کی. تو محمد امین جو ہے وہ نوکری کا لالچ کر رہا تھا اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے مسرت بی بی کو رستے سے ہٹانا چاہتا تھا. اینی ویز یہ پرانی کہانیاں آپ سب کو پتہ ہے کہ یہی ہوتا ہے, ذاتی مفاد ہوتا ہے ہمیشہ. کبھی زمین کی بات ہوتی ہے, کبھی گھر کی بات ہوتی ہے, اور کبھی کوئی ذاتی جھگڑا ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ لوگ جھوٹے توہین ساتھ کے الزام لگاتے ہیں. میں تو کہتا ہوں یہ قانون ہی کرسچنز کو دبانے کے لیے بنایا گیا تھا, کرسچنز کو تباہ کرنے کے لیے بنایا گیا تھا, کرسچنز کو پاکستان سے ختم کرنے کے لیے بنایا گیا تھا. اینی ویز اب میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے, اور ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجیے. ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے, آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے.
اور آخر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ مسرت بی بی اور ان کی فیملی کے لیے آپ ضرور دعا کیجیے، آپ ان کو اپنی دعاؤں میں رکھیے. تو تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل.